أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد صدقكم الله وعده إذ تحسونهم بإذنه حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أراكم ما تحبون. منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة ثم صرفكم عنهم ليبتليكم ولقد عفا عنكم والله ذو فضل على المؤمنين. صدق الله العظيم. ترجمة. اور اللہ تو سچا کر چکا تم سے اپنا وعدہ، جب تم قتل کرنے لگے ان کو اس کے حکم سے، یہاں تک کہ جب تم نے نامردی کی اور کام میں جھگڑا ڈالا اور نافرمانی کی، بعد اس کے کہ تم کو دکھا چکا تمہاری خوشی کی چیز، کوئی تم میں سے چاہتا تھا دنیا اور کوئی تم میں سے چاہتا تھا آخرت، پھر تم کو الٹ دیا ان پر سے تاکہ تم کو آزماوے، اور وہ تو تم کو معاف کر چکا، اور اللہ کا فضل ہے ایمان والوں پر. تو جنگ احد کے متعلقہ آیات پیچھے بھی آئی ہیں، اب آگے آیات جو آ رہی ہیں اس میں ابتدا میں ایک شبہ کا جواب ہے، اور اس کے بعد جنگ احد میں مسلمانوں کی مغلوبیت کے اسباب کا تذکرہ ہے. تو شبہ یہ ہو سکتا تھا کہ مسلمانوں کو جب شکست ہوئی تو کافر بھی یہ کہتے تھے اللہ کی مدد آئے گی، اللہ کی مدد آئے گی، اللہ کا ہمارے ساتھ وعدہ ہے، ہمیشہ ہمیں فتح ہی فتح نصیب ہوگی، تو اب کدھر گئے وہ وعدے؟ تو اس شبہ کا جواب اس آیت میں دیا گیا، وَلَقَدْ صَدَقَكُمُ اللَّهُ وَعَدَهُ، کہ اللہ نے تو اپنا وعدہ ثابت کر دیا، اب سچا کر دکھایا. جی، صدقہ سے مراد یعنی حققہ، پکا کر دیا، کہ اللہ تعالیٰ نے جو وعدہ کیا تھا نصرت کا، مدد کا، وہ کیا تھا؟ اِذْ تَحُسُّونَهُمْ بِإِذْنِهِ، جب تم کیا ہے اللہ کے حکم سے ان کافروں کو کاٹ رہے تھے، کیونکہ ابتدا میں مسلمان جو ہے کافروں پر حملہ آور ہوئے تھے، تو بہت سے کافروں کو تحتیغ کیا اور کافر جو ہے پھر وہ پسپا ہو گئے، بھاگ گئے. جی، تو ظاہر بات ہے ابتدا میں تو وعدہ تو پورا ہو گیا، شکست ہو گئی کفار کو، باقی شکست کی ہوئی حتیٰ کے بعد جو ہے نا ان کی شکست کے اسباب کا بیان ہے. تو پہلا سبب یہ بیان فرمایا، حتیٰ اذا فشلتم، جب تم نے کمزوری دکھائی. فشل کا معنی کمزور ہو جانا، تو مراد اس سے مفسرین کہتے ہیں یہاں رائے کی کمزوری ہے، وہی درا والوں کی رائے کی کمزوری کی طرف اشارہ ہے. آگے اس کی دوسری وجہ بیان فرما دی، وَتَنَازَعْتُمْ فِي الْأَمْرِ، جی امر میں، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کے بارے میں تم نے کیا کیا؟ جھگڑا کیا. چونکہ یہ بات بار بار پیچھے سے آ رہی ہے کہ درا والوں کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ حکم دیا تھا کہ تم اس درے کو اس وقت تک نہیں چھوڑنا جب تک کہ میں تمہیں خود نہ بلاؤں، ہمارے ساتھ جو کچھ بھی ہو جائے تم نے نہیں آنا جب تک میں خود تمہیں نہ بلاؤں. تو اب اس میں کیا ہے، بعض حضرات کی رائے تو یہ تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب تک نہیں بلائیں گے ہم ہر صورت میں یہاں رہیں گے. جی، لیکن اکثریت جو تھی، یعنی تقریباً کو 10-11 آدمی بچ گئے تھے حضرت عبداللہ ابن جبیر کے ساتھ، جی باقی 50 میں سے جو تھے نا تقریباً 38-39 آدمی، ان کی رائے یہ تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم جو تھا وہ اس وقت تک تھا جب تک لڑائی جاری ہے. اب تو میدان مسلمان جو ہے وہ جیت چکے ہیں، کافر بھاگ رہے ہیں، اب ہمیں ضرور نیچے جانا چاہیے اور ضرور ہم غنیمت جمع کرنا چاہیے. تو بہرحال حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم بھی یہی تھا، میرے بلائے بغیر نہیں آنا. اور پھر وہ جو امیر تھے نا ان 50 آدمیوں کے تیر اندازوں کے درا پر جو مقرر تھے، حضرت عبداللہ ابن جبیر، انہوں نے بھی روکا کہ، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم بھی یاد دلایا کہ دیکھو آپ نے فرمایا تھا نہیں آنا، تو انہوں نے کہا جی آپ کا حکم ایک وقت تک کے لیے تھا جب تک فتح نہ ہو، فتح ہو چکی ہے، بس حکم پورا ہو گیا. تو بہرحال یہ اختلاف ہوا، دوسرا سبب یہ بن گیا. تیسرا، وعصیتم، اور تم نے
آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا کہا نہیں مانا، آپ نے تو فرمایا تھا نہیں آنا، تم آ گئے۔ تو یہ تین سبب جو ہے بیان فرمائے جا رہے ہیں کہ اس وجہ سے فتح جو ہے شکست میں بدل گئی، غالب ہو کر مغلوب ہو بیٹھے جی، تو یہ سبب حقیقتاً یہ ایک ہی بنتا ہے، کیونکہ ساری انہی کی غلطی کی طرف نسبت ہو رہی ہے جو درا کے اوپر تیر انداز بیٹھے تھے۔ فرمایا من بعد ما اراکم ما تحبون، کہ اللہ نے اپنا وعدہ کیا ہے دکھا دیا تھا اس کے بعد کہ تم جس چیز کو پسند کرتے تھے نا، جی پسند کرتی ہوئی چیز دیکھ کر پھر تم کمزور ہو گئے اور جھگڑے اور نافرمانی تم سے ہو گئی جی، تو یہ وجہ ہے اصل میں تمہارے مغلوب ہونے کی جی۔ تو ظاہر بات ہے جب انہوں نے درا چھوڑا تھا جی، تو پیچھے سے وہ کفار کا دستہ کو 250-250 سواروں کا دستہ تھا، اس نے آ کر حملہ کر دیا ادھر سے، تو ظاہر بات ہے تو 50 میں سے 10-11 جب بچ گئے تھے تو وہ تو 250 سواروں کا مقابلہ نہیں کر سکتے تھے، اس لیے پھر مسلمانوں کو پیچھے سے کیا ہے سوار نے آ لیا، جب وہ یکدم مسلمانوں پر آئے تو مسلمان مغلوب ہو گئے اور تتر بتر ہو گئے۔ تو آگے فرمایا منکم من یرید الدنیا، تم میں سے کچھ دنیا کے طالب تھے اور کچھ آخرت کے طالب سے، تو اس سے بھی اشارہ انہی کیا ہے درا والوں کی طرف ہے کہ مطلب تم میں سے جنہوں نے مال غنیمت کے لیے نیچے اترے ہیں تو وہ گویا دنیا کے طالب تھے، اور جو وہاں ڈٹے رہے جمے رہے 10-11 جی، جو سارے شہید بھی ہو گئے جی، فرمایا جو ایسے تھے جو آخرت کا ارادہ کرتے تھے، تو اللہ تعالیٰ نے آخرت ان کو دے دی، ان کو شہادت جیسا اعلیٰ مقام مل گیا، اونچے درجات جنت کے مل گئے۔ باقی یہاں منکم من یرید الدنیا جو کہا گیا ہے، در حقیقت یہاں صحابہ کرام کا مقصد حقیقتاً دنیا نہیں تھا، اس کی وجہ پہلے بھی میں ذکر کر چکا ہوں، پھر یہاں آ گیا جی، تو دوبارہ عرض کر دیتا ہوں کہ صحابہ کرام جو درے پر بیٹھے تھے، تو یہ اصول اسلامی یہ ہے کہ جہاد میں جتنے بھی شریک ہوتے ہیں چاہے وہ جس رنگ میں ہوں جی، چاہے کوئی پہرہ دے رہے ہوں کہیں کے درے پر کھڑے ہوں، یا میدان جنگ میں تلوار چلا رہے ہوں، یا بہرحال جو بھی صورت ہے جنگ کی، جس انداز سے بھی جنگ میں شریک ہوتے ہیں، تو ان کا مال غنیمت میں سے سب کا برابر پورا پورا حصہ ہوتا ہے۔ تو ان کو یہ تو یقین تھا کہ مال غنیمت جمع کریں گے تو ہم ادھر جب جائیں گے تو ہمیں بھی حصہ ملے گا، اور اگر ہم ان کے ساتھ نہ بھی دیں مال غنیمت جمع کرنے میں تب بھی ہمیں حصہ اسی طرح ملے گا، تو حصہ تو ان کو پورا ہی ملنا تھا، لیکن چونکہ مال غنیمت کو انہوں نے جو کیا ہے خیال کیا، اس کا تصور کیا کہ ہم بھی مال غنیمت جمع کرتے ہیں جا کر جی، تو چلو اور نہیں تو کم از کم خیال تو آیا نا مال غنیمت کا، یہ دنیا کا خیال جو ہے، تو اللہ تعالیٰ صحابہ کرام کی تربیت فرماتے ہیں، اس لیے ان کے اس خیال کو بھی فرما دیا کہ تم تو کیا ہے دنیا کا ارادہ کرتے تھے، تم میں سے بعض ایسے تھے، تو اصل میں اللہ تعالیٰ صحابہ کرام کی تربیت فرما رہے تھے کہ ایسی کہ دنیا کی طرف معمولی بھی رغبت ان کی نہ ہونی چاہیے، اس لیے زجر کی کہ منکم من یرید الدنیا، تم میں سے بعض دنیا چاہتے تھے۔ خیر آگے فرمایا ثم صرفکم عنہم، تو بہرحال صحابہ کرام کے بارے میں یہ جو ایک وہ جو آئے تھے مال غنیمت کی طرف، وہ بھی اصل حقیقت یہ ہے کہ وہ حصہ لینا چاہتے تھے کام میں، کہ ہم تو بیٹھے ہوئے ہیں درے پر، ہم نے تو کوئی کام کیا ہی نہیں ہے، بس صرف درے پہ بیٹھے ہوئے ہیں، تو جو جنگ میں لڑ رہے تھے اب جو وہ لڑائی تو مکمل ہو گئی، چلو مال غنیمت جمع کرانے میں ان کا ساتھ دے دیں، تو مال غنیمت جمع کرنا یہ بھی تو دین کا حصہ تھا، کیونکہ آئندہ اس مال غنیمت کے ذریعے سے جی سامان خریدا جائے گا، آسمان سامان کس کا، ضرب و حرب کا، جنگ کا، اس بنا پر وہ بھی تھی، تو وہ بھی دین کا کام، لیکن دنیا اس لحاظ سے تو مال تو ہے نا۔ خیر ثم صرفکم عنہم لیبتلیکم، پھر اللہ تعالیٰ نے تم کو ان سے پھیر دیا، یعنی پہلے تو تم ان کے پیچھے پڑے ہوئے تھے، اب کیا ہے اللہ نے تم کو پھیر دیا، تو اس سے آگے فرما دیا لیبتلیکم، پھیرا کیوں تھا جی، تاکہ تمہیں امتحان میں ڈالے، تو یہ نہیں فرمایا کہ تمہیں تمہارے عمل کی سزا دیں، یہ بھی ایک قسم کی تسلی اللہ تعالیٰ کی طرف سے، کیونکہ صحابہ اس وقت بہت غمگین تھے جب یہ آیات نازل ہو رہی تھیں، تو اس وجہ سے اللہ تعالیٰ تسلی دے رہے ہیں کہ یہ جو تمہیں شکست ہوئی ہے، تمہیں پھیر دیا کافروں سے، ان کافر کو پہلے تم مار رہے تھے، اب الٹا وہ تمہارے پیچھے پڑے ہوئے تھے، تو یہ تمہاری جانچ پڑتال تھی، امتحان مقصود تھا، تاکہ کھرا کھوٹا جو ہے وہ ظاہر ہو جائے، کھرا کون ہے، مومن پکا کون ہے اور منافق کون ہے، تو اس سے کھرا کھوٹا ہوا اور ساتھ ساتھ امتحان بھی ہو گیا، ابتلا بھی ہو گیا۔ تو چونکہ یہ غلطی کی نسبت اللہ تعالیٰ نے صحابہ کرام کی طرف فرمائی ہے جی، کہ چونکہ بڑے حضرات کی معمولی غلطی بھی بڑی شمار ہوتی ہے،
جس وجہ سے اللہ تعالیٰ نے یہ فرما دیا آپ جی کہ وَعَسَيْتُم تم من بعد ما رَاكُم مَّا تُحِبُّونَ، لیکن اللہ تعالیٰ نے پھر فرما دیا وَلَقَدْ عَفَا عَنْكُمْ، اللہ تعالیٰ نے یقیناً تمہیں معاف کر دیا، بڑی تاکید کے ساتھ، تین تاکیدیں ہیں، لام تاکید کا ہے، قد تاکید کا ہے، اور ماضی خود وقوع پر دلالت کرتی ہے یہ بھی تاکید کے لیے، تو بڑی موقت انداز میں اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے تمہیں معاف فرما دیا، تو یہ دوسری تسلی ہوگی، پہلے لیبت رقم سے تسلی تھی، اب اس جملے سے تسلی ہوگی، اور اگلے لفظ ہے واللہ ذو فضل علی المؤمنین، اللہ تعالیٰ مؤمنین پر بڑا فضل کرنے والے ہیں، تو یہ تیسری تسلی ہو گئی، تو گویا تین قسم کے یہ جملے تسلی کے لیے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ اکرام کی تسلی کے لیے، تو باقی اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں صحابہ اکرام کی معافی کا خود اعلان فرما دیا، تو اس وجہ سے صحابہ پر کسی قسم کا تان کرنا او جی جنگ سے بھاگ گئے تھے یا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی ہو گئی تھی، یہ پچھلوں کو ہرگز ہرگز حق نہیں پہنچتا جی، تو صحابہ کرام معصوم تو نہیں تھے، آخر وہ بھی انسان تھے، ان سے غلطیاں بھی ہو سکتی تھیں، بلکہ ہوئیں، گناہ ہوئے، لیکن وہ اپنے گناہ پر قائم نہیں رہے، بلکہ اللہ تعالیٰ سے گڑ گڑا کر استغفار اور معافی چاہی، تو اللہ تعالیٰ نے ان کو معاف کر دیا، اور اللہ تعالیٰ کو تو معلوم تھا بعد میں ایسی کمپنی بھی آ رہی ہے جو میرے نبی کے صحابہ کے خلاف بک بک کرے گی، اس لیے اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں سری لفظوں میں یہاں اعلان فرما دیا وَلَقَدْ عَفَا عَنْكُمْ، اللہ نے تمہیں معاف کر دیا جی، اور پھر اسی رکوع میں آخر میں آ رہا ہے وَلَقَدْ عَفَا اللَّهُ عَنْهُمْ، اللہ نے ان سے معاف کر دیا، اور دوسرے موقعوں میں لَقَدْ رَضِيَ اللَّهُ عَنِ الْمُؤْمِنِينَ، اللہ تعالیٰ مومنین سے راضی ہو گیا، تو یہ رضا اور معافی کے سرٹیفکیٹ اللہ نے اپنے کلام کے اندر جاری کر دیے، اور تا رہتی دنیا تک یہ کہ قرآن کی آیت بنا کر کیا بھیج دیا تاکہ لوگ اس کو پڑھتے رہیں اور ساری دنیا اور کائنات کو پتہ چلے کہ اللہ تعالیٰ ان کو معاف کر چکا ہے، جب اللہ نے معاف کر دیا تو اور کسی کا منہ نہیں ہے کہ وہ صحابہ پر تان کرے، تو اہل سنت والجماع کا اجماعی عقیدہ ہے کہ صحابہ کی طرف کسی برائی کی نسبت کرنا یہ درست نہیں ہے، لا یذکر صحابہ تو الا بخیر، صحابہ کا ذکر ہمیشہ خیر کے ساتھ ہی کیا جائے، کبھی بری بات ان کی طرف منسوب نہ کی جائے، تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی صحابہ کرام کے نقش قدم پر چلائے، اور ان کی طرح ہمیں بھی کہ اللہ تعالیٰ سے معافی مانگنے کی توفیق دے دے، اور جیسے ان کی خطاؤں کو اللہ تعالیٰ نے معاف فرمایا، اللہ تعالیٰ ان کے طفیل ہمارے بھی گناہوں کو معاف فرما دے، آمین، وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.